बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम हिस्सा नज़्म में नज़्म किसान पढ़ेंगे जिसके शायर हैं जोश मली आबादी। आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 116 पे देखें। जोश मली आबादी, विलादत 1892, वफ़ात 1982। हालात ज़िंदगी, उनका नाम शबीर हसन ख़ान और जोश तखल्लुस था। असल नाम जो शबीर हसन ख़ान है उसको भी हाईलाइट करें और तखल्लुस को भी। जोश मली आबाद में पैदा हुए। शेर व शायरी उन्हें विरसे में मिली थी। विरसा कहते हैं जायदाद या माँ बाप की तरफ से जो मिले। वो एक खुशहाल और नीम कहते हैं आधा जागीरदाराना ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। जागीरदाराना, जागीरदारों जैसा, ज़मींदार। तहरीक आज़ादी के ज़माने में बहुत पुरजोश और इनकलाबी नज़में लिखीं। तक़सीम बर-ए-सग़ीर के बाद वो पाकिस्तान आ गए थे। अब दूसरा पैराग्राफ देखें। जोश अपने बाग़ियाना लहजे, आज़ाद फ़ितरत और बेपनाह ज़ख़ीरे अल्फाज की वजह से उर्दू शायरी में एक मुनफ़रिद मकाम रखते हैं, अपनी एक अलग हैसियत। उन्हें ज़ुबान व बयान पर पूरी कुदरत हासिल है। उन्हें शायर शबाब कहते हैं, शुरू, आगाज़ या जवानी को। और शायर इनकलाब कहते हैं तग़य्युर व तब्दीली लाना भी कहा जाता है। उनका तसव्वुर, उनका ख़याल इनकलाब के बारे में उनका ख़याल सरासर मुकम्मल रूमानी है। रूमानी रोमांस, इश्क व मोहब्बत, इश्किया। तहरीक आज़ादी उस दौर के लोगों को दरपेश मसाइल और मामलाते हुस्न व इश्क सभी कुछ उनके कलाम में मिल जाता है। उन्होंने मनाज़िर फ़ितरत के मनाज़िर पर जिस कसरत से, जिस ज़्यादा तादाद में नज़में लिखी हैं, उनकी मिसाल उर्दू शायरी में बहुत कम मिलेगी। 20वीं सदी के शुअरा में उनका नाम सफ़े अव्वल में आता है, यानी सरे फ़हरिस्त है। उनका पहला मजमुआ रूहे अदब है। ज़िंदगी के आखिरी अयाम में, आखिरी दिनों में उन्हें ज़्यादा शोहरत उनकी खुद नविश्त कहते हैं आप बीती को, यादों की बारात के बाइस मिली। उनका मज़ार इस्लामाबाद में है। तसानीफ़ के नाम लिखे हुए हैं रूहे अदब, सैफ़ व सबो, शोला व शबनम, यादों की बारात, जुनून व हिकमत, समूम व सबा, जज्बाते फ़ितरत, सुरूद व खुरूश, अर्श व फ़र्श, सुंबल व सलासिल, शायर की रातें, फ़िक्र व निशात। अब हम तशरीह शुरू करते हैं। नज़्म किसान, ये जोश मली आबादी की तस्वीर है। अगला सफ़ा नंबर 117 सफ़े पे पहला शेर है। नाज़िरे गुल, पासबाने रंग व बू, गुलशन पना, नाज परवर, लहलहाती खेतियों का बादशाह। नाज़िरे गुल कहते हैं फूल को, फूल पर नज़र रखने वाला। पासबान मुहाफ़िज़, रंग व बू, रंग और खुशबू का मुहाफ़िज़। गुलशन पना, गुलशन बाग को कहते हैं। नाज परवर, नाज उठाने वाला। लहलहाती खेतियों का बादशाह, लहलहाते खेतों का बादशाह। यहाँ पे किसान के बारे में कहा गया है कि एक किसान जो है वो फूल पर नज़र रखने वाला, रंग और खुशबू का मुहाफ़िज़, बाग की हिफाजत करने वाला, लहलहाते खेतों का बादशाह कहलाता है। किसान दिन रात मेहनत करता है, खेतों में खून पसीना एक करता है, तब जाकर हमें हर तरफ लहलहाते हुए खेत नज़र आते हैं। और ये सब किसान की मेहनत की वजह से होता है। किसान दिन रात खेतों में काम करता है, तब हमें जाके अपने आसपास हरे भरे खेत
لہلہاتے کھیت نظر آتے ہیں، اور لہلہاتے کھیتوں کا بادشاہ اس لیے کہا گیا کسان کو کہ جس طرح ایک بادشاہ اپنے ملک اور اس کی رعایا کے لیے دن رات کام کرتا ہے، ان کی بہتری کے لیے کوشش کرتا ہے، اسی طرح کسان اپنے کھیتوں کا بادشاہ ہے، وہ اپنے کھیتوں کے لیے دن رات محنت کرتا ہے۔ وارث اسرار فطرت، فاتح امید و بیم، محرم اسرار باراں، واقف طب نسیم۔ وارث اسرار فطرت، اسرار کہتے ہیں راز، فطرت کے راز جاننے والا، فاتح فتح حاصل کرنے والا، امید و بیم امید اور خوف پر فتح حاصل کرنے والا، محرم اسرار باراں بارش کے راز جاننے والا، واقف طب نسیم، نسیم کہتے ہیں صبح کی ٹھنڈی ہوا، صبح صبح جو ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اس سے بھی واقف۔ تو ایک کسان جو ہے وہ فطرت کے تمام راز جاننے والا ہوتا ہے، وہ فطرت کے راز دیکھتا ہے دن رات، وہ فطرت کے راز سے واقف ہوتا ہے، کس موسم میں بارش ہوتی ہے، کس طرح فصلیں جو ہیں وہ زمین میں ایک بیج بویا جاتا ہے اور پھر وہ بیج بڑھتے بڑھتے ایک پودا بن جاتا ہے، اور پودے سے پھر آہستہ آہستہ نشو و نما پاتے پاتے جب وہ ایک درخت کی صورت اختیار کرتا ہے اور اس پہ پھل پھول لگنا شروع ہوتے ہیں، تو یہ سارے نظارے کسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ وہ امید اور خوف پر فتح حاصل کرنے والا ہے، یعنی اسے یہ امید ہوتی ہے کہ اس کی محنت جو ہے وہ ضائع نہیں ہوگی، اور بیم یہ خوف، اس کے ساتھ ساتھ یہ خوف بھی ہوتا ہے کہ اگر بارش زیادہ ہو گئی تو اس کی فصلیں خراب نہ ہو جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بارش کے راز سے بھی واقف ہوتا ہے، اور صبح کی ٹھنڈی ہوا پودوں کے لیے کس قدر مفید ہوتی ہے وہ یہ راز بھی جانتا ہے۔ جلوہ قدرت کا شاہد، حسن فطرت کا گواہ، ماہ کا دل، مہر عالم تاب کا نور نگاہ۔ جلوہ کہتے ہیں نظارہ، قدرت کا شاہد گواہ، حسن فطرت کا گواہ فطرت کے حسن کا گواہ، ماہ کہتے ہیں چاند کو، مہر کہتے ہیں سورج، عالم تاب دنیا کو روشنی دینے والا سورج کا نور نگاہ۔ کسان قدرت کے جلووں کا گواہ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حسن فطرت، فطرت کی خوبصورتی کا بھی گواہ ہوتا ہے۔ جب کسان ساری رات اپنے کھیتوں کے بارے میں فکر مند رہتا ہے اور راتوں کو بھی اٹھ اٹھ کر آسمان کی طرف دیکھتا رہتا ہے، تو وہ اس طرح آسمان یعنی چاند کا بھی دل بن جاتا ہے، اور مہر سورج جو ہے جب پوری آب و تاب میں ہوتا ہے، یعنی سخت گرمی میں بھی کسان اپنے کھیتوں میں کام کر رہا ہوتا ہے، تو اس طرح وہ سورج کی بھی آنکھوں کا نور بن جاتا ہے۔ قلب آہن، جس کے نقش پا سے ہوتا ہے رقیق، شعلہ خو جھونکوں کا ہمدم، تیز کرنوں کا رفیق۔ قلب کہتے ہیں دل کو، آہن لوہا، جس کے نقش پا پیروں کے نشان سے ہوتا ہے رقیق، رقیق کہتے ہیں نرم، شعلہ خو کہتے ہیں عادت، شعلے کی طرح جھونکے ہمائیں کا ہمدم ساتھی، تیز کرنوں تیز ہواؤں کا، سورج کی تیز کرنوں کا رفیق دوست۔ یہاں پہ کسان کی محنت کا ذکر ہو رہا ہے کہ جو سخت زمین، لوہے کی طرح سخت زمین بھی کسان کے پیروں کے نشانات سے نرم ہو جاتی ہے، اور گرمی میں جو تیز شعلے، گرم شعلوں کی طرح ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں، کسان ان سے بھی دوستی کر لیتا ہے، اور ان تیز کرنوں میں بھی وہ اپنا کام پوری ایمانداری سے کر رہا ہوتا ہے، پوری محنت اور لگن سے۔ شعر نمبر 5 دیکھیں۔ لہر کھاتا ہے رگ خاشاک میں جس کا لہو، جس کے دل کی آنچ بن جاتی ہے سیلے رنگ بو۔ لہر کھاتا ہے رگ خاشاک، خاشاک گھاس کے تنکے، گھاس کے تنکوں میں جس کا لہو دوڑ رہا ہوتا ہے، یعنی اس کی محنت،
اور جس کے دل کی آنچ، دل کی گرمی بن جاتی ہے سیل رنگ و بو. سیل کہتے ہیں طوفان یا سیلاب کو، رنگ و بو رنگ اور خوشبو کا سیلاب. یہ ہمیں ہر طرف جو رنگ اور خوشبو کا سیلاب نظر آتا ہے یہ سب کسان کی محنت کا نتیجہ ہوتا ہے. کسان کی محنت کی بدولت ہمیں دنیا میں ہر طرف رنگ اور خوشبو کا سیلاب نظر آتا ہے کھیتوں میں.